بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ امید کرتا ہوں سب دیکھنے والے دوست خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں ابو کاشا اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ارن فرام بیفلو۔ تو ڈیلی کی بنیاد پہ آج پھر سے حاضر ہوئے ہیں آپ ایک نئی ویڈیو لے کر۔ تو آج الحمدللہ دو گائیں آئی ہیں سیل کے لیے، نیو آئی ہیں، ابھی دو گھنٹے ہوئے، دو تین گھنٹے ہی ہوئے ہیں۔ تو ڈلیوری کے لیے تیار ہیں ابھی، کوئی ایک تو 8 سے 10 دن لیتی ہے اور ایک 15-20 دن لیتی ہے تقریباً۔ تو ان کی ویڈیو بنا کے آپ کو انشاءاللہ دکھاتے ہیں، تو انشاءاللہ مزہ آئے گا، قیمت بھی مناسب ہے اور گائے بھی آپ کو دکھاتے ہیں، ماشاءاللہ اچھی ہیں نسل کی ہیں۔ ایک تو جرسی کراس ہے اور ایک ہے چولستانی، صحیح بات، کراس دونوں ہی پہلنے ہیں۔ چل سلام اٹھو تا اگاں دکھا جی۔ آ سب تو پہلے تم دکھائیے اگاں جڑی یہ ہے جرسی صحیح وال کراس ہے، پہلن ویڑ ہے، چھوٹا چھوٹا سنگ ہے، لال کالا یا رنگ ہے، تو ماشاء اللہ چنگی گاں بن دیا جی، 8 تو 10 دن لینی سومن دے، سونی ماشاء اللہ گاں ہے، ویڑ پہلن ویڑ ہے۔ چیک کر لو جی، ہلے تک 8 تو 10 دن لینی سونا دے۔ چل موڑ بن دے، چھوٹا چھوٹا سنگ ہے گاں، پہلن ہیگی ہے، تو ویسے تھوڑی لسی ہے بقایا، ماشاء اللہ گاں تھلو سنگی بن دیا جی، سونی بن دیا جی۔ کھلار کھلا ایک منٹ تھن کھا لے، کھلار تھن ویک لو جی، ماشاء اللہ تھن بھی سونا ماشاء اللہ بنائی کھڑی ہے۔ چل بن دے، دوسری ہے یہ چولستانی کراس ہے، یہ بھی پہلن ویڑ ہے، کھول کے بکھا یار، ان کا بھی چھوٹے چھوٹے سنگ نے، دونوں کٹھیاں لے کے آئے ہیں، یہ ہجے 15 تو 20 دن لینی سومن دے۔ تھن بڑا سونا ہے ماشاء اللہ، لما تھن ہے، اجا لے کے چل سیدھا سیدھا لے کے چل، چیک کر لو جی، اجے ودر بدر چنگے نہیں دے، یہ تک دن لے جائے گی، 15-16 دن لے جائے گی، لے آ پچھا کچی ہے فل۔ جی قیمت ان کی ہے جڑی آ ڈبی ہے 1,65,000 روپیہ، آ ڈبی کا فائنل پرائز 1,65,000 روپیہ، تو جڑی آ جرسی ہے ان کا 2,00,000 روپیہ پورا پورا دو فائنل پرائز۔ جی اگر کوئی بائی لینا چاہتا ہے رابطہ کر سکتا ہے، سکرین پہ نمبر مینشن کیا جائے گا، تو ان شاء اللہ پائر صحیح تعاون کیا جائے گا، فل پیار محبت۔ آئے گی یہ 2,00,000 دی، جڑی آ چولستانی ہے 1,65,000 دی۔ اوکے بھائی، اللہ حافظ۔